بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کے ساتھ کسٹرڈ کی ریسپی شیئر کر رہے ہیں۔ عید کی آمد آمد ہے، عید کے لیے ایک بہترین ریسپی ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور چینل پہ اگر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ آئیں شروع کرتے ہیں اپنی ریسپی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ہم نے ایک پاؤ دودھ لیا ہے، اس میں ہم نے 12 چمچ ونیلا کسٹرڈ وہ ڈالا ہے۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے ہم نے۔ یہ 3 لیٹر کے قریب دودھ ہے، اس کو ہم نے برتن میں ڈال کے چولہے پہ چڑھا دیا ہے۔ دودھ کو ابال لیں گے۔ دودھ میں ابال آنے شروع ہو چکے ہیں۔ اب 1 کپ کے قریب تقریباً 12 چمچ چینی کی ہے وہ اس میں شامل کریں گے۔ اس کو چینی کو اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ اب جب یہ دودھ میں ابال آ چکا ہے تو وہ جو ہم نے 12 چمچ 1 پاؤ دودھ میں مکس کر کے کسٹرڈ پاؤڈر رکھا تھا وہ اس میں شامل کر دیں گے، اور چمچہ مسلسل چلاتے رہیں گے۔ اس کو تقریباً درمیانی آنچ پہ 10 منٹ تک مزید پکائیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ بالکل تھک ہونا شروع ہو چکا ہے، کسٹرڈ ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کی جو دوسری طرف ہے، یہ فروٹ کیک ہم نے لیا ہے، اس کو ہم نے اس طرح سلائسز میں کاٹ لیا ہے۔ یہ جی سرونگ ٹرے لیے ہم نے، ان میں اس طرح اس کا کیک کے جو پیسز ہے وہ لگا دیں گے، اور اس طرح اس پہ کسٹرڈ ڈال دیں گے۔ یہ تھوڑا سا فروٹ کیک جو ہے اس کے اوپر اس طرح بچھا دیں گے، اور یہ ڈرائی فروٹ بازار والا ٹن والا فروٹ ہے وہ اس کے اوپر اس طرح گارنش کر دیں گے۔ امید ہے یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور چینل پہ نئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا۔ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔